جو अब्बासी खुलफा या बादशाह जो भी आप नाम दें, उनको अचानक ख्वाहिश हुई कि ये जो कुरान पाक है ना, ये अल्लाह पाक की मखलूक है, कलाम नहीं है। जो सबसे मजबूत आवाज उस वक्त सामने आई वो आवाज थी अहमद बिन हम्बल की। आप जानते हैं 4 इमामों में से एक बड़े इमाम हैं और एक बहुत बड़ी अक्सरियत उनको फॉलो करती है। अब इमाम अहमद बिन हम्बल उनको गिरफ्तार करके ले जाया जा रहा है और बहुत ज्यादा लोग यानी ज्यादातर पाकिस्तानी वो तमाशा देखने के लिए इकट्ठे हो गए। सिपाही बड़ी मुश्किल से रास्ता बनाते, दोनों तरफ से सिपाहियों ने पकड़ा हुआ था और एक सिपाही जो है वो पीछे से इमाम अहमद बिन हम्बल को कोड़े मार रहा था और कोड़े बड़े सख्त लग रहे थे। हजूम में से आवाज आती है कि अहमद बिन हम्बल डटे रहना, अहमद बिन हम्बल डटे रहना। मैं 30 साल से, कोई कहता है 20 साल से किताबों में चोरियां कर रहा हूं, मैं अपने पेशे से नहीं हटा, तुम भी डटे रहना। बहरहाल बाद में अहमद बिन हम्बल बड़ी दुआएं देते। उस चोर का नाम था अबुल हैसम और वो दुआएं दे रहे थे। एक दिन तो बेटे ने कहा कि बाबा ये अबुल हैसम कौन है जिसको आप बहुत ज्यादा दुआएं देते हैं? तो अहमद बिन हम्बल ने मुस्कुरा कर कहा कि जब मुझे बाजार में घसीटा जा रहा था तो इस बंदे ने, जो कि मशहूर चोर था, इसने मुझे कहा था मैंने चोरी नहीं छोड़ी, तुम भी अपना मौकिफ नहीं छोड़ना, और मैंने अपना मौकिफ नहीं छोड़ा। फिर बाद में अहमद बिन हम्बल की बात मान ली गई कि ये जो कुरान पाक है ये अल्लाह पाक का कलाम है, मखलूक नहीं है। असल में एक दो मोजिज व्यूअर्स के सवालों के जवाब देने थे, वो मैं जवाब देने की कोशिश कर रहा हूं कि जी आप इतनी सख्त बातें करते हैं, आपको उठाते नहीं हैं, आपको गिरफ्तार नहीं करते। फखरुर रहमान कल परसों एक ट्वीट पे गिरफ्तार हुए, अब अल्लाह बेहतर जानता है। एक मोहतरम व्यूअर ने बड़ी अच्छी बात की, ये जो आपके कम व्यूअर्स है ना, इसकी एक ये वजह भी है कि आप नजरों में नहीं है। मुझे उनकी बात बड़ी दिल को लगी कि उधर मैं शिकवा करता हूं कि व्यूज कम है, उधर अगर देखा जाए तो मेरा ख्याल है अल्लाह पाक जो है वो यही चाहते हैं कि बस गुजारा होता रहे, फिर आप लोग भी ताउन करते हैं। तो ये एक सवाल का जवाब देना था कि मेरे पीछे कौन होगा, मेरा कौन है जो मुझे जो है ना मैं पोस्टर बॉय हूं, ना कोई टीवी एंकर हूं, ना कोई इतनी बड़ी पर्सनैलिटी हूं। तो बहरहाल कल मैंने आपको बताया था कि इमाम शाफी, ये दूसरे बड़े इमाम हैं, इन्होंने फरमाया था मुर्दार है वो मुआशरा जहां जालिम का पता हो और नाम कोई न ले सके। तो आपको पता नहीं है कौन जालिम है, पाकिस्तानियों पे कौन जुल्म कर रहा है, तो क्यों ना बंदा नाम ले, नाम ले बंदा। मैं नाम लेता हूं, आपके सामने लेता हूं। और दूसरा और आखिरी सवाल हेयर स्टाइल के बारे में। एक तो गर्मी मुझे बहुत लगती है, बहुत ज्यादा गर्मी आ गई है। मेरी रहायश वैसे भी ऊपर वाले मकान में है, तो यहां गर्मी दूसरी जगहों से ज्यादा जो है ना जल्दी आ जाती है। और तीसरा, फिर आपको पता है कि मेरा जो संगी है, मेरा जो दोस्त है किम होन जुन, शुमाली कोरिया का सदर, मैं अक्सर उसकी कॉपी करता रहता हूं। क्लीन शेव तो नहीं कर सकता, बहरहाल बालों पे मेरा बस चलता है, मैं बाल उसके स्टाइल में कटा लेता हूं। तो बर्दाश्त किया करें, ज्यादा नाराज न हुआ करें। मैंने कहा कि अपने मौजूद व्यूअर्स को ये 2 बातें बता दूं। अगर आपका दिल है कि मुझे गिरफ्तार कर लिया जाए, आपका दिल है मुझे सोटे डांगे मारी जाए, तो वो आपकी मर्जी है। लेकिन मेरी माँ मुझे कहती होती थी कि पुत्र मैं मर जाऊंगी, मैं मर जाऊंगी, लेकिन एक बात याद रखना कि मेरी जो कब्र है ना, मेरी कब्र वो तुम्हें दुआएं देगी, मेरी कब्र तुम्हें दुआएं देगी, ये मेरी मां कहती थी। और इस बात के गवाह हैं, ये नहीं कि मुझे कहा था अलहदगी में,
भरी महफिल में कहा था कि मेरी कब्र जो है ना वो तुझे दुआएं देगी। शायद वो कब्र दुआएं कर रही है, या मुझे कोई इतना वो भी नहीं है, यानी आप कहें कि मुझे कोई डर लगता है या मैं कोई डरता हूं। हाँ, इस बात से डरता हूं कि सिंपल गिरफ्तार किया जाए, मुकदमा बनाया जाए और जेल में डाला जाए, तारीखें, ये सारी जो सिंपल होता है। बस ये है कि ये बेशक करते रहें। वो जो दूसरा काम करते हैं ना, दूसरा काम, तो आपको पता है फैमिली का कोई आसरा नहीं है खुदा के अलावा, तो उस वजह से डर लगता है थोड़ा सा, यकीन करें। लेकिन ये जो आप कहें ना कि पर्चा, जिस तरह कल फखरुर रहमान साहब हमारे सीनियर दोस्त हैं, उन पे पर्चा हुआ, अदालत में पेश कर दिया गया, दलाइल हुए, उन्होंने जुडिशल कर दिया, जेल भेज दिया, ठीक है। मैं तो अक्सर जो है ना वो पीटीआई वालों से कहता हूं, मैं कोई पीटीआई का ना कोई लीडर हूं, आप जानते हैं, ना कोई मेरी हैसियत है, कि जब इमरान खान जेल में है तो आप बाहर क्यों हैं? आपको भी अंदर होना चाहिए ना। अगर आप कंप्रोमाइज नहीं है, अगर आप डरते नहीं है, अगर आप करनेलों की बात नहीं मानते, तो फिर आपको भी अंदर होना चाहिए। बहरहाल, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद न्यावी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप लोग जानते होंगे कि आज देखना पड़ेगा 26 अप्रैल 2026 की तारीख है, और दिन जो है वो इतवार का है। आपको छुट्टी होगी, आप आज लंबी तान कर सोएं, रिलैक्स करें, अपने रोके हुए या रुके हुए काम निपटाएं। लेकिन जब आपको टाइम लगे तो ताज़ा तरीन सूरत हाल और मादी को जो है वो रिलेट करने के लिए मौजूदा हालात पे आप जरूर वीलॉग समात फरमाएं। मैंने कल परसों जिक्र किया था हजरत उस्मान इब्ने अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, इनका रसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फौरन बाद जिन दो वाकयात ने जड़ें हिला दी ना, जड़ें, यानी दीन की, इस्लाम की, इस्लामी निजाम की, वो दो वाकयात थे। एक वाकया था करबला। आप जानते हैं, बहुत सुना, बहुत पढ़ा आपने करबला के बारे में। लेकिन उससे पहले एक वाकया होता है, और ये अपनी तारीख का यूनिक वाकया होता है। ये क्या वाकया होता है? उस्मान इब्ने अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, तीसरे खलीफा राशिद, अशरे मुबशरा में उनका नाम मौजूद है, उनको शहीद किया जाता है, और बड़ी बेरहमी से शहीद किया जाता है। 40 दिन उनके घर का मुहासरा होता है। अब मैं आपको वजह बताता हूं। उस्मान इब्ने अफ़्फ़ान की शख्सियत पर किसी को रत्ती बराबर जो है ना इतराज नहीं था। आप जानते हैं ज़ुन्नुरैन है, रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दो बेटियां एक के बाद दीगरे उनके निकाह में आई। मौला अली के अक्द में एक बेटी आई, आप जानते हैं अच्छी तरह। उनकी जात पे किसी को कोई इतराज नहीं था, और उस वक्त रजिस्टर्ड जो फौज थी जो उस्मान इब्ने अफ़्फ़ान के नीचे थी, वो 40,000 थी मदीना में। 40,000 कील कांटे से लैस। ये वो लोग थे जो 313 थे तो उन्होंने बदर में क्या किया था, और 40,000 सारे साहबा, कोई बदरी, कोई ओहद के, कोई खंदक के, सारे साहबा। ये फौज थी। फौज को एक्शन में नहीं लाया गया, डी चौक मुरीद के ना। खलीफा ने बिल्कुल कहा कि ना, मेरी जात की वजह से यहां पे खून नहीं बहेगा। इतराज क्या था जो आपको बता रहा हूं कि हजरत उस्मान इब्ने अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने लौंडे लपाड़े लगा दिए हैं। पंजाब की मुख्यमंत्री जरदारी का लौंडा, एक गवर्नर उन्होंने लगाया वलीद बिन उतबा, ये लगाया कूफा में। फिर आगे चलते हैं। वो रात को कुतामा को याद कर के इतनी शराब पीता रहा कि जी फजर हो गई। अब जो गवर्नर था वो करवाता था जमात में पहुंच गया। बाज किताबों में कि 4 रकातें पढ़ा दी, बाज जो है ना वो किताबों में 6 रकातें पढ़ा दी फजर की। बड़े बड़े डकार भी लेता रहा।
تو حیران پیچھے لوگ، جب اسلام پھیرا تو لوگوں نے کہا یہ کیا کیا ہے؟ تو ولید بن عتبہ نے کہا کیوں تھوڑی پڑھائی ہے اور پڑھا دوں؟ یہ جواب دیا، یہ گورنر لگائے تھے۔ یعنی آپ اندازہ کریں، سعد بن نبی وقاص جانتے ہیں نا آپ، عشر مبشرہ میں فاتح ایران ہیں، رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے رشتہ دار ہیں، وہ گورنر تھے، ان کو ڈسمس کر دیا، وجہ کوئی نہیں۔ جب نیا گورنر اپنا اپوائنٹمنٹ لیٹر لے کے گیا سعد بن نبی وقاص کے پاس کہ یو آر ڈسمسڈ، تو سعد بن نبی وقاص نے بڑا تاریخی تبصرہ کیا۔ انہوں نے کہا کہ عثمان ابن عفان بادشاہ کب سے بن گیا ہے؟ بادشاہ، ابھی بنو امیہ تو بہت دور تھی نا، جہاں سے بادشاہ شروع ہوئے بنو امیہ کا تو نام و نشان بھی نہیں تھا۔ یہ سعد بن نبی وقاص نے اس وقت تبصرہ کیا تھا کہ وہ بادشاہ بن گئے بغیر کسی وجہ کے، ڈسمس کر دیا ہے۔ یہ لونڈے لپاڑے لگ گئے۔ عثمان ابن عفان نے خطبہ دیا اور اپنی خدمات یاد دلائیں، اور واقعی انہوں نے کتنا پیسہ خرچ کیا تھا ابتدائی اسلام میں، یہ کنواں خریدنا، یہ غلہ خریدنا، سو اینڈ سو اینڈ سو۔ تو لوگوں نے کہا ہمیں تو کسی بات پہ اعتراض نہیں ہے، آپ پہ تو اعتراض ہی نہیں ہے، آپ پہ ہم نے کیا اعتراض کیا ہے آپ پہ؟ آپ نے سب کچھ کیا، لیکن آپ لوگوں کے جو انتظامی آپ کے فیصلے ہیں نا وہ بڑا خراب کر رہے ہیں۔ گلیاں بھر گئی لوگوں سے، مصر سے لوگ آ گئے، کہاں کہاں سے لوگ آ گئے جو بلوائی آئے، اور پھر افسوسناک واقعہ پیش آیا۔ سوال یہ ہے کہ سارے اختیارات وہ جنرل عاصم منیر کے پاس ہیں، ہم ایک وقت کے لیے فرض کر لیتے ہیں کہ ان کی پرسنالٹی بالکل صاف شفاف، حافظ قرآن، سارا کچھ، یہ جو کچھ کیا ہے ہم پاکستانیوں کے ساتھ، ذرا کو ریلیٹ کریں نا عثمان ابن عفان کے ساتھ، یعنی کہاں عثمان ابن عفان اور کہاں عاصم منیر۔ میں آپ کو صرف کمپیریزن کہہ رہا ہوں، خدا نخواستہ۔ لوگ کہتے تھے آپ پہ کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن ہمیں تو ان پہ بھی اعتراض ہے، ان کی ذات پہ تو کوئی اعتراض نہیں تھا نا، ہم کو تو ان پہ بھی اعتراض ہے، ان کی سرگرمیوں پہ بھی اعتراض ہے، ان کی آئین توڑنے پہ بھی اعتراض ہے، ریٹائرمنٹ کے بعد چیف بننے پہ بھی اعتراض ہے، ایکسٹینشن پہ بھی اعتراض ہے۔ کل عباس عراقچی کے ساتھ بیٹھے تھے کرسی ڈال کے، اس پہ بھی اعتراض ہے، یہ ان کا منصب ہی نہیں ہے۔ اب ان لوگوں کی مس کیلکولیشن کیا تھی جو آج ہمارا مین ٹاپک ہے؟ 10 یہ جو ہیں جرنیل ہو گئے، اس کے علاوہ جو ہے نا ان کے ٹوٹ ہو گئے، ٹٹ پونجی ہو گئے، لفافی ہو گئے، ٹی وی چینلز ہو گئے، بکو دانشور ہو گئے، روٹی کھانے والی مشین سہیل وڑائچ ہو گیا، ایک آج کل نیا لنڈے کا انہوں نے ارسطو ڈھونڈا ہے، دھرو راٹھی، مزمل شاہ، یہ بہاڑی سے آیا ہے، اور یہ ایسی ایسی چولے مار رہا ہے ٹی وی پہ، لیکن ظاہر ہے ٹی وی ان کے لیے، ہمیں تو قریب بھی نہیں جانے دیا جاتا، ہمیں کیسے قریب جانے دیا جائے گا؟ انہوں نے 10 پیش گوئیاں کی، جرنیلوں نے، ان ٹوٹوں نے، ان ٹٹ پونجیوں نے، ان شاپروں نے، ان ٹماٹروں نے، وہ 10 پیش گوئیاں ذرا ملاحظہ فرمائیں اور پھر آپ اس کو ریلیٹ کریں۔ پہلی پیش گوئی، عمران خان جرنیلوں کا سلیکٹڈ ہے، یہ خود انہوں نے مارکیٹ میں خود کسی نے نہیں، خود سلیکٹڈ ہے، جیسے ہی جرنیل اس سے اپنا ہاتھ کھینچیں گے یہ دھڑام سے زمین پر گر جائے گا، یہ پہلی پیش گوئی تھی۔ مگر تاریخ نے دیکھا کہ فوج نے جیسے ہی عمران خان کے خلاف سازش کی، فوج کے وہ جرم بھی ننگے ہو گئے جو آج تک چھپے ہوئے تھے، لوگوں نے بنگلہ دیش نکال لیا، 71 نکال لیا، سارے الیکشن نکال لیے لوگوں نے۔ دوسری پیش گوئی،
जैसे ही इमरान खान की हुकूमत खत्म होगी लोग उसे भूल जाएंगे। मगर तारीख ने देखा कि इमरान खान लोगों के दिलों की धड़कन बन गया। कल कश्मीर में देखा है, कश्मीर में लोगों की जिद है इमरान तो होगा। जिस तरह गलियों और चौराहों से लोग निकल रहे थे, जिस तरह वहां पे लोग जमा थे, हालांकि आप अच्छी तरह जानते हैं कि सुहेल आफरीदी पे अब वो इत्मीनान नहीं रहा लोगों का जो पहले दिन था, लेकिन लोगों को आसरा चाहिए, लोगों को बहाना चाहिए, लोग निकलते हैं। कल आप कश्मीर में देख लें, विजुअल्स देख लें, वीडियोस देख लें, और बड़ा परेशान किया उन विजुअल्स ने। यानी जहां पे जरा सी स्पेस मिलती है ना, जहां पे ये हिंदा नहीं होती, ये कलेजा चबाने वाली नहीं होती, ये डायन नहीं होती, जहां पे उनको स्पेस मिलती है। अभी मैदान में आपने जलसा देखा था, कल कश्मीर देख लें, इमरान तो होगा। ये पेशगोई क्या थी कि मगर तारीख ने देखा कि इमरान खान लोगों के दिलों की धड़कन बन गया। तीसरी पेशगोई, वजीर आजम की कुर्सी से उतरते ही इमरान खान लंदन अपनी साबका बीवी जमायमा के पास चला जाएगा। ये जर्नैलों की तीसरी पेशगोई थी। मगर तारीख ने देखा कि वो शेर का बच्चा भगोड़े नवाज शरीफ की तरह न सऊदीया भागा न लंदन, बल्कि डट के खड़ा है। चौथी पेशगोई, इमरान खान आराम पसंद है, अगर उसे जेल में डाला गया तो 2 दिन जेल बर्दाश्त नहीं कर सकेगा। मगर तारीख ने देखा कि वो मर्द का बच्चा खड़ा है। अली अहमद कुर्द कहते हैं कि पहली दफा कोई मर्द का बच्चा टकरा है। अली अहमद कुर्द खिलाफ है इमरान के, उनके ख्यालात खिलाफ हैं, वो कहते हैं। पांचवी पेशगोई, इमरान खान के वर्कर मम्मी डैडी नाजुक बर्गर बच्चे हैं जो सख्तियां बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे। मगर तारीख ने देखा कि जितनी सख्तियां और जुल्म तहरीक इंसाफ के वर्कर्स ने बर्दाश्त किए, उसके आधे जुल्म भी नून लीगियों, पीपल्स पार्टी वालों पर होते तो ये सियासत ही छोड़ जाते। छोड़ नहीं गए थे। सऊदी सूर पैलेस या लंदन, वो क्रेन वालों को देखें, सर तन से जुदा, और लोगों के कान खाते थे मस्जिदों में, लब्बैक लब्बैक लब्बैक, हालांकि तौहीन करते थे। किधर गए, किधर गए? पूरी दुनिया काफिर थी उनके नजदीक, किधर गए वो? बहरहाल जी, छठी पेशगोई, इमरान खान नशे का आदी है, जब जेल में जाएगा तो नशा नहीं मिलेगा, 2 दिन जेल में नहीं निकाल सकेगा। मगर तारीख ने देखा कि वो अल्लाह का बंदा 6 माह से जेल में है, अब तो 1000 दिन हो गया है। वो कुरान पढ़ रहा है, वर्जिश कर रहा है और अल्लाह पर तवक्कुल से मुतमईन है। 7वीं पेशगोई, इमरान खान इलेक्शन में टिकट लेकर खड़ा होगा, मगर कोई लेने वाला नहीं होगा। टिकट बांटेगा, फैसल वार्ड याद होगा कि टिकट भी कोई नहीं लेगा। मगर तारीख ने देखा कि 15-15 लोग एक हलके में तहरीक इंसाफ के टिकट पर इलेक्शन लड़ने के ख्वाहिशमंद टिकट मांगते रहे। 8वीं पेशगोई, बल्ले के निशान के छिन जाने पर अब अवाम कंफ्यूज हो जाएगी, क्योंकि मुख्तलिफ निशान होंगे और वोट तकसीम हो जाएगा। मगर तारीख ने देखा कि गांव और देहात के अनपढ़ लोगों ने भी तहरीक इंसाफ के आजाद उम्मीदवारों के मुश्किल मुश्किल निशान ढूंढ ढूंढ कर उन पर ठप्पा लगाया। ढोल, जूता, सोफा, अलमारी, कंप्यूटर, स्टेपलर। नवी पेशगोई, 9 मई के बाद अब तो खान मुकम्मल खत्म हो गया। रोजाना लोग प्रेस कॉन्फ्रेंस कर करके उसकी पार्टी छोड़ रहे हैं। मगर तारीख ने देखा कि 9 मई करवाने वाले जर्नैल खुद खत्म हो गए, मगर इमरान खान अब भी बाकी है। नदीम अंजुम किधर गया? ना हमारी मर्जी के बगैर कोई पद मारता है, ना कोई पद रोकता है। ये 78 साल से चूरत, 78 साल से, 78 साल से जंगों में बाबे आ गए, बाबों ने बम कैच किए। मैं कहता हूं अगर इनके लिए आए ना तो लानत है उन बाबों पे भी जो इनके लिए आए, जो अपने लोगों के साथ ये करते हैं।
وہ کوئی نشئی بابے تھے، وہ کوئی DHA والے بابے تھے جو خود دنیا دار تھے، جو ان کی مدد کرنے کے لیے آئے۔ ظاہر ہے 5 انگلیاں برابر نہیں ہے، میں اکثریت کی بات کر رہا ہوں۔ ان کے لیے آئے ہوں گے انہوں نے، جنہوں نے سنائپروں نے گولی ماری ڈی چوک میں، ان کے لیے۔ اسلام کو کیا سمجھتے ہیں آپ؟ دین کو کیا سمجھتے ہیں؟ معاشرے کو کیا سمجھتے ہیں؟ اگر انسان کو درمیان سے نکال لیا جائے انسان کو، تو پھر باقی کیا بچتا ہے؟ اللہ بچتا ہے، انبیاء بچتے ہیں۔ اگر انسان کو نکال دیا جائے، سارا دھندہ ہی انسان کے لیے کیا گیا۔ آدم کون تھے؟ انبیاء کون تھے؟ سپرمین تھے۔ یہ کائنات ہے ہی انسان کی، انسان کے لیے ہے۔ تمہیں سے بہترین مسلمان وہ ہے جس کے ہاتھ اور جس کی زبان سے دوسرے مسلمان محفوظ رہے۔ اللہ تک پہنچنے کا راستہ انسان کے دل سے ہو کر گزرتا ہے۔ کن چکروں میں پڑے ہیں یہ لوگ؟ کعبے کی چھت پہ، میں نے آپ کو بتایا کہ اموی جو بادشاہ تھے وہ کعبے کی چھت پہ محفل منعقد کرتے تھے، محفل، اور جام چڑھاتے تھے کعبے کی چھت پہ۔ اس کعبے میں تو 370 بت رکھے ہوئے تھے۔ یہ کعبے کی چھت پہ چڑھ جائیں، ان کے لیے کعبے کا دروازہ کھلے، جس طرح آل سعود اس طرح وہ، یہ والے ہمارے والے، وہ بھی انہی کے بھائی ہیں، انہی کے بھائی ہیں نا، وہ بھی، وہ کدھر آسمان سے اترے ہیں۔ کعبے کو جتنے چکر دیتے رہیں، انسان خوش نہیں ہے، انسان مطمئن نہیں ہے۔ اگر فرات کے کنارے پر کوئی کتا بھوک اور پیاس سے مر گیا، یہ منشور ہے قیامت تک، ایک خلیفہ، ایک بادشاہ یا ایک حکمران کا۔ کتا نہیں مرنا چاہیے بھوک اور پیاسا۔ تو یہاں پہ انسانوں کی جو حالت کی جا رہی ہے، جان بوجھ کے کی جا رہی ہے، انہیں نفرتی انسانوں سے ہے، انہیں نفرتی پاکستانیوں سے ہے۔ بہرحال آگے دیکھیں۔ مگر عمران خان اب بھی باقی ہے۔ وہ جرنیل ندیم انجم جس طرح میں نے ذکر کیا، کدھر گیا؟ نکلے نا لوگوں میں، آئے لوگوں میں۔ لیفٹیننٹ جنرل رائے نمبر 10، 10ویں پیش گوئی۔ تحریک انصاف کا ووٹر مایوس ہو گیا، اب وہ 8 فروری کو نہیں نکلے گا۔ عمران خان بمشکل 10 سے 15 سیٹیں جیت سکے گا، یہ روٹی والی مشین نے کہا تھا، سہیل وڑائچ نے۔ 2 دن بعد ووٹنگ تھی تو اس روٹی کھانے والے دریائی گھوڑے نے کہا تھا 10 سے 15 سیٹیں۔ پھر یہ اپنے آپ کو دانشور کہتے ہیں، لوگ ان کو سنتے ہیں، ان کی کروڑوں میں تنخواہیں ہیں جی۔ مگر تاریخ نے دیکھا کہ پاکستان کی 75 سالہ تاریخ میں پہلی بار کسی پارٹی کو 200 سے زیادہ سیٹیں ملی۔ یہ تاریخ ہے پاکستان کی۔ جتنی سیٹیں PTI نے جیتی اور جتنی ان پر انہیں مخصوص نشستیں ملنی تھی، وہ 200 کراس کر جاتی، 2/3 جی۔ حتیٰ کہ نواز شریف لاہور کی اپنی آبائی سیٹ یاسمین راشد سے ہار گیا، مریم صفدر میر شرافت سے ہار گئی، حمزہ شہباز عالیہ حمزہ سے ہار گیا۔ یہ ہوا سارا لاہور، 1 یا 2 سیٹیں کہتے ہیں لاہور کی انہوں نے جیتی، 1 یا 2 سیٹیں۔ لاہور کینٹ کی سیٹ کس نے جیتی پتہ ہے آپ کو؟ لطیف کھوسن نے، لطیف کھوسن نے کینٹ کی، جو ساری فوج ہے جہاں پہ۔ ادھر پنڈی جو کینٹ ہے GHQ کا حلقہ، یہاں 12 نشستیں یا 13 ہیں، یعنی ڈویژن کی، سارے فوجی، جیلم، چکوال، پنڈی، اٹک، سارے فوجی افسر، ساری سیٹیں PTI نے جیتی، ساری سیٹیں PTI نے جیتی۔ جانتے ہیں کیوں؟ کیونکہ خان ہمیشہ کہتا ہے ایک پلان انسان بناتا ہے اور ایک فیصلہ اللہ کا ہوتا ہے، اور ہوتا وہی ہے جو رب کا فیصلہ ہو۔ سمپل سی بات ہے۔ کوئی دیر سے مانتا ہے، کوئی جلدی مانتا ہے،
ہمارے ایمان کمزور ہیں. دوست مجھے کہہ رہے تھے کہ ہم نے آپ کے چینل کو سپانسر کرنا تھا، کافی تگڑا سپانسر کرنا تھا. اگر عمران خان 30 اپریل تک جیل سے باہر آ جاتے ہیں اب بالکل سپانسر نہ کرے. میں ابھی بھی کہتا ہوں کہ مجھے جن لوگوں نے کہا پھر بعد میں کیا ہوگا، اس سے پہلے ایران امریکہ اسرائیل جنگ نہیں تھی. سپانسر آپ نہ کریں، بے شک جنگ نہیں تھی، سمجھ رہے ہیں بات. ٹرمپ نہیں پھنسا تھا، ایرانیوں سے مار نہیں کھائی تھی. معاملات بدل گئے. یہ تو سیاست ہے، یہ تو ڈے بائی ڈے چلتی ہے. عمران خان پس منظر میں چلے گئے، عمران خان پس منظر میں چلے گئے. میں اب بھی اس بات پہ قائم ہوں کہ عمران کے بغیر یہ سسٹم نہیں چلے گا. سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. دیر سویر ہو سکتی ہے، سیاست کوئی میتھ تو نہیں ہے نا، ریاضی تو نہیں ہے 2 + 2 4، یہ تو نہیں ہے. اب وہ دکان بھی بند ہو گئی ہے جنرل صاحب کی. سید عباس عراقچی آتے ہیں، گپ شپ کرتے ہیں، چائے پیتے ہیں. پھر مسقط اور ماسکو چلے جاتے ہیں، وہ دکان بھی بند. اسلام آباد کھل گیا، نوٹیفکیشن ہو گیا. راول پنڈی کھل گیا، جسے دی گارڈین نے کیج لکھا، پنجرا. کوئی تاجر ہائی کورٹ نہیں گیا، ہائی کورٹ خود بند تھی. ہائے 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 ہائے، ہائی کورٹ خود بند تھی. جج خود جو ہے نا وہ انڈر ویئر پہن کے لیٹے ہوئے تھے بیڈوں پہ اور حساب لگا رہے تھے تنخواہ کا، کیلکولیٹر لے کے کہ یکم آنے والی ہے. یا فریدی گھوڑ سواری کر رہا تھا، پولو کھیل رہا تھا. عدالتیں بند تھی. تو عباس عراقچی ہے وہ چلے گئے. ڈونلڈ ٹرمپ کہتا ہے کہ جی ہم 16 گھنٹے فلائٹ لے کر کیوں جائیں. احمد وحیدی کیا کہتے ہیں، جن کو خطاب دیا گیا ہے موت کا فرشتہ؟ یہ کون ہے؟ یہ پاسداران انقلاب کے سربراہ ہے. یہ کہتے ہیں کہ یورینیم ریڈ لائن ہے، یورینیم پہ کوئی بات نہیں ہوگی. امریکی ٹھنڈے پڑ گئے. عاصم میر صاحب اور شہباز شریف کی دکان بند ہو گئی. میں نے آپ کو بتایا کہ نی وسدے گھر بدنیتاں دے، ان کی نیت ہی کھوٹی تھی. یہ کوئی صلح کرانے والے تھے؟ ان کی کون سنتا ہے؟ یہ ساری باتیں ایران کو کہتے، یہ کر لو یہ کر لو، اچھا یہ بھی کر لو یہ بھی. امریکہ کو کچھ نہیں کہتے تھے. امریکہ کو بھی کہتے نا کہ وہ ٹھیک کہہ رہے نا ایران، یہ بات مانے نہ. کیمرے میں نے وہ اپنے گاؤں میں بڑی دور ایک دکان کھلی تھی فوٹوؤں والی. 4 فوٹوؤں کے 30 روپے اس نے لیے تھے. 30 روپے بلیک اینڈ وائٹ فوٹو، پاسپورٹ سائز بلیک اینڈ وائٹ. وہ میں نے فوٹو کھنچوائے. جس طرح میں تیار ہو کے گیا میں نے فوٹو کھنچوائے. جب وہ فوٹو مجھے ملے پھر میں لوگوں کو پکڑ پکڑ کے دکھاتا کہ یہ تکو، اور دیکھنے والے بھی کہتے ہو بڑا سونا لگ رہے ہیں. ان کا وہی شوق ہے، کلچ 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 کلچ، فوٹو ویڈیو، چمیاں بپیاں. فائدہ وہ جی پاکستان کا نام لیا جا رہا ہے دنیا میں. پاکستان سے زیادہ تو کرسٹینا رونالڈو کا نام لیا جاتا ہے دنیا میں. پھر پاکستان سے زیادہ
تو لیون میسی کا نام لیا جاتا ہے دنیا میں، پھر ککراں لجپتی پلوانوں کو نام لیا جا رہا ہے۔ قوم کا کیا حال کر دیا ہے، اسلام آباد پنڈی کا خاص کر کیا حل کر دیا ہے، سی پیک کا کیا حل کر دیا ہے، پیٹرول کہاں پہ پہنچا دیا ہے۔ کسی طرف سے دو ذرائع ہیں، دو ذرائع، ایک ذریعہ ہے قرضہ، ایک ذریعہ ہے پیٹرول اور ڈیزل۔ مارو وین نے، مارو مارو۔ جیبیں کٹرو۔ فضل الرحمان بھی یہی ہے، حافظ نعیم صاحب بھی یہی ہیں، بڑے ادب کے ساتھ۔ 1.5 ٹن کا طاہر اشرفی، ان سے اچھا تو وہ مدنی صاحب ہیں جو خطبہ دیتے اندر مزاحیہ، وہ کل پرسوں کہہ رہے تھے کہ سورج تواڈے پیو نہ ہے، تواڈی پھوپھی نہ پتر سورج، اس سے ٹیکس لا رہے ہو۔ ان سب سے تو وہ بہتر ہیں۔ یعنی یہ جو پارٹیاں، سیاسی پارٹیاں، ان کا کوئی فائدہ فضل الرحمان، ایم کیو ایم، جماعت اسلامی، ان کا کوئی فائدہ کھڑپینچی، فلانا امیر ہے، فلانا نائب امیر ہے، فلانا جنرل سیکرٹری ہے، بس اس پہ کیا کہہ رہے ہیں؟ اس کو کہہ رہے ہیں جلسے نہیں کرنے، جلوس نہیں کرنے، حکومت کو نہیں گرانا، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ اس نے آتے ہی کیا کرنا ہے، پتہ ہے ان کو حافظ نعیم سے ڈر ہے، فضل الرحمان سے ڈر ہے، ان کو وہ اینیمل ولی سے ڈر ہے، ان کو محسن داوڑ سے ڈر ہے، محمود اچکزئی سے ڈر ہے۔ کس سے ڈر ہے ان کو؟ کس سے ڈر ہے؟ عمران سے۔ پھر کل کشمیر میں ٹریلر چل گیا، لوگ ہی لوگ پھر لوگ نکل آئے، خان تو ہوگا، جو مرضی کر لو، دکان بھی بند ہو گئی، ٹرمپ نے آنے سے انکار کر دیا، مائی فیورٹ فیلڈ مارشل، مائی فیورٹ پرائم منسٹر، غزہ کے بچوں کا قاتل، فیورٹ۔ گاؤں میں آخری بات، بابا جی فوت ہو گئے، جو میرے اوریجنل بابا جی تھے، دوسرے بابا جی روحانی لحاظ سے، تو میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا ہے، ان کی چھوٹی سی دکان تھی، ٹافیاں اور وہ بچوں کے ربڑ پینسلیں، ایک چارپائی، میں بھی وہاں پہ بیٹھتا تھا، کبھی آپ ان کو تفصیلی ویلاگ ان پہ کروں گا، بابے پہ۔ تو بابا بہت غریب تھا، بابے ہوتے ہی غریب ہے۔ تو وہاں کا جو کونسلر تھا نا، وہ بڑا دنیاوی لحاظ سے، اور جو ہے نا وہ بڑا علاقے کے فیصلے، یعنی یہ وہ بابا جی ہیں جن کی میں بات کر رہا ہوں۔ ان کے جو دکان میں چارپائی پڑی ہے نا، تو اس چارپائی پہ عمران خان بھی بیٹھے ہوئے ہیں، کیونکہ عمران خان 2000 میں پیدل کمپین کر رہے تھے، تو بابا جی کے پاس گئے تھے، اور بابا جی نے ہاتھ ملا کر کہا تھا کہ تم نہ بھی آتے نا تو میں ووٹ تمہیں دیتا۔ یہ بابا جی نے خان کو کہا تھا۔ بہرحال خان صاحب اس چارپائی پہ بیٹھے تھے، چائے بھی پی تھی بابے سے۔ وہ کونسلر نا، سفید کاٹن، ٹرنیٹی ٹینشن، ہر کوئی السلام علیکم، السلام علیکم، السلام علیکم، السلام علیکم، فلاں مسئلہ۔ بابے کی دکان سے گزرتا بابا اس طرح کر کے، ایک دن میں نے بابے سے پوچھ لیا کہ بابا جی آپ اس کو سلام کیوں نہیں کرتے؟ پورا گاؤں اس کے سامنے، چودھری بھی فوت ہو گیا، بابا بھی فوت ہو گیا۔ بابا کہتا ہے اس کی شہرت ٹھیک نہیں ہے، شہرت، کونسلر ہے، لوگ ووٹ دیتے، میں تو نہیں دیتا، لوگ دیتے، ٹھیک ہے، فیصلے بھی کرو، شہرت ٹھیک نہیں ہے، میں سلام نہیں کرتا۔ یہ بابا کہتا تھا۔ میں کہتا بابا کو مجھ سے بڑی محبت تھی، بڑی محبت تھی مجھ سے، پتہ نہیں کیوں۔
مجھے بڑا بابا پروٹوکول دیتا، چائے اتنی ساری دیتا تھا، 2 گھونٹ دیتا تھا، مجھ سے بڑی محبت کرتا تھا بابا. چودھری کو سلام نہیں کرتا تھا کہ ان کی وہ تعریفیں کر رہا ہے. وہ عثمان ابن عفان کا میں نے آپ کو سارا بتایا. ہاشمی ان کی حفاظت کے لیے باہر کھڑے تھے، ہاشمی بنو ہاشم کے، لیکن موب اتنا بڑا تھا اور لوگ بد انتظامی سے اتنے پریشان تھے کہ اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے. میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے. مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ.